दुनिया इंतजार करती रही, ईरान अमेरिका मुआहिदा फिर ना हो सका। 2 घंटे जारी रहने वाला सिचुएशन रूम इजलास बेनतीजा खत्म। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक अमेरिकी सदर ट्रंप ने ईरान मुआहिदे पर हतमी फैसला मौखर कर दिया। व्हाइट हाउस हुक्काम का कहना है कि सदर ट्रंप सिर्फ वही मुआहिदा कबूल करेंगे जो अमेरिकी शराइत पर पूरा उतरे। अमेरिकी मफाद और ट्रंप की शराइत के तहत ही डील मुमकिन है। हॉर्मुज़ पर डेडलॉक टूट गया, अमेरिका ने अहम ऐलान कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अब हॉर्मुज़ खोल रहे हैं, फंसे हुए जहाज अब घर वापसी का सफर शुरू कर सकते हैं। ईरान भी समुद्र में बिछाई बारूदी सुरंगें हटाए या उन्हें खत्म कर दे। तेहरान को कभी जौहरी हथियार न बनाने और रखने की यकीन दहानी कराना होगी। अब हॉर्मुज़ फौरी तौर पर बगैर किसी टोल टैक्स के मुकम्मल तौर पर खोलने का मुतालबा। जरूरत पड़ी तो ईरान पर दोबारा हमला करेंगे, अमेरिकी वज़ीर जंग पीट हेग्सेथ की धमकी। कहा, जंग दोबारा छिड़ने की सूरत में अमेरिकी अफवाज मुकम्मल तैयार हैं। ईरान जौहरी हथियार हासिल नहीं कर सकता। अमेरिका अब अमीर ममालिक के दिफाई अखराजात का बोझ नहीं उठाएगा। चीन समेत कोई मुल्क खित्ते पर बालादस्ती कायम नहीं कर सकता। बहरुल काहिल में किसी भी बालादस्ती की सूरत में ताकत का तवाज़ुन बिगड़ जाएगा। तेरी मेरी ऐसी दोस्ती, अमेरिकी वज़ीर जंग पीट हेग्सेथ ने पाकिस्तान को अमेरिका का मुखलिस दोस्त करार दे दिया। कहा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल मुज़ाकरात में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। दोनों मुल्कों के दरमियान सच्ची दोस्ती परवान चढ़ रही है। अमेरिका ने आबना हॉर्मुज़ की बहरी नाकाबंदी खत्म नहीं की। ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर मोहसिन रज़ाई का रद्द-ए-अमल। कहा, अमेरिका ने तीसरी बार सिफारतकारी से गद्दारी की। मुज़ाकरात में बहुत सख्त मुतालबात रखे। अमेरिका डील नहीं, कुछ और मकासद हासिल करना चाहता है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई कहते हैं कि जौहरी प्रोग्राम पर कोई मुज़ाकरात नहीं कर रहे, तवज्जो जंग के खात्मे पर है। आबना हॉर्मुज़ के इंतज़ाम का फैसला ईरान और ओमान करेंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची का ओमानी हम मनसब से राब्ता। आबना हॉर्मुज़ की सूरत हाल और दीगर उमूर पर तबादला ख्याल। कहा, आबना हॉर्मुज़ से मुताल्लिक़ मामलात पर पॉलिसी खुद मुख्तार बैनुल-अक़वामी कानून के उसूलों के मुताबिक होगी। अमेरिका ने ईरान के गिर्द पाबंदियों का जाल मज़ीद फैला दिया। अमेरिकी महकमा ख़जाना के मुताबिक पाबंदियाँ ईरानी अफराद और इदारों पर लगाई गई हैं। वज़ीर ख़जाना स्कॉट बेसेंट ने कहा कि अमेरिका ने ईरान के $1 अरब मालियत के क्रिप्टो असासे ज़ब्त कर लिए हैं। बहरी नाकाबंदी से मुताल्लिक सवाल पर कहा कि ये मरहलावार ख़त्म की जाएगी। ओमान ने आबना हॉर्मुज़ पर टैक्स न लगाने की यकीन दहानी कराई। ईरान की मदद करने पर ओमान पर पाबंदियां लगाई जाएंगी। अरफात मिन्हाज का डेब्यू मैच में शानदार रिकॉर्ड, 32 रन देकर 5 विकेटें हासिल करने वाले पाकिस्तान के पहले डेब्यू बॉलर बन गए। अरफात मिन्हाज ने जाकिर खान का 42 साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया। वनडे तारीख में ये दुनिया की 11वीं बेहतरीन डेब्यू बॉलिंग कारकर्दगी है। IMF आइंदा 2 साल में पाकिस्तान को कितनी रकम देगा, अहम तफसीलात सामने आ गई। IMF का आइंदा 2 माली साल के दौरान पाकिस्तान को $4 अरब से ज़ायद रकम फराहम करने का प्लान तैयार। IMF से आइंदा माली साल में पाकिस्तान को $2 अरब 62 करोड़ फराहम करने का तखमीना। माली साल 2027-28 में IMF से पाकिस्तान को $1 अरब 47 करोड़ मिलेंगे। मुजफ्फराबाद में जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी और वफाकी हुकूमत की टीम में मुज़ाकरात। महाजरीन की 12 नशिस्तों का मामला मुज़ाकरात का अहम एजेंडा। अवामी मुतालबात और हुकूमती मौक़िफ़ पर तफसीली बातचीत। पीपल्स पार्टी, आज़ाद कश्मीर, नून लीग के सदूर, वज़ीर आज़म राजा फैसल मुमताज़ भी मुज़ाकरात में शामिल। मुल्क के बालाई और पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश। लाहौर में सुबह सवेरे काली घटाओं ने दिन को शाम में बदल दिया। जालाबारी और तेज हवाओं से गर्मी का जोर टूट गया। फीडर स्ट्रिप होने से बिजली की सप्लाई मुतासिर। दीवारें गिरने से 2 अफराद जख्मी। गुजरांवाला, नारोवाल और खारिया में भी बादल जमकर बरसे। आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ मकामात पर भी गरज चमक के साथ बारिश।
سندھ کے علاقے دادو میں بلا کی گرمی، پارا 54 کو چھو گیا۔ سبی، تربت اور نواب شاہ میں درجہ حرارت 50 ڈگری ریکارڈ۔ سندھ میں درمیانی سے شدید ہیٹ ویو کا کل سے الرٹ جاری، بلوچستان کے اکثر علاقے بھی شدید گرمی کی لپیٹ میں۔ کراچی میں 36 ڈگری کی گرمی 48 کی محسوس کی جانے لگی۔ کراچی میں اگلے 3 روز موسم شدید گرم رہنے کی پیش گوئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا متعلقہ اداروں کو بارشوں کے دوران الرٹ رہنے کا حکم، بارش کے پانی کی نکاسی فوری یقینی بنانے کی ہدایت۔ کہا برساتی نالوں اور نہروں کی مسلسل مانیٹرنگ کی جائے، بارش کا پانی کہیں بھی کھڑا نہ ہونے دیا جائے۔ بارش کے دوران ٹریفک کی روانی کو بھی برقرار رکھنے کی ہدایت۔ دہشت گردی جیسے چیلنجز سے نمٹنے میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کا کردار نہایت اہمیت کا حامل ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا نیشنل پولیس اکیڈمی اسلام آباد میں سندھ پولیس کے ڈی ایس پیز کی پاسنگ آؤٹ پریڈ سے خطاب۔ کہا جرائم پیشہ عناصر سے نمٹنے کے لیے سندھ پولیس دیگر اداروں کے ساتھ مل کر کام کر رہی ہے۔ امن و امان برقرار رکھنے میں سندھ پولیس کا عزم غیر متزلزل ہے۔ پنجاب بھر میں عید الاضحیٰ پر صفائی آپریشن مکمل، سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کا ستھرا پنجاب کے ہر ورکر کو 10,000 روپے انعام دینے کا اعلان۔ کہا مویشی منڈیوں کی صفائی اور نگرانی یقینی بنائی گئی۔ وزیر اطلاعات اسما بخاری کے مطابق ستھرا پنجاب کے ورکرز نے 3 لاکھ ٹن سے زائد آلائشیں ٹھکانے لگائیں۔ جنیوا میں اقوام متحدہ انسانی حقوق کونسل کا اجلاس، بھارتی عالمی دہشت گردی کی رپورٹ پیش۔ اجلاس میں بھارتی سرحد پار دہشت گردانہ کارروائیوں کا تفصیلی جائزہ۔ باکوانیشی انیشیٹو گروپ اور سکھ فیڈریشن انٹرنیشنل نے بھارت کی مبینہ سرحد پار کارروائیوں پر تفصیلی رپورٹ جاری کر دی۔ متعدد مغربی ممالک میں سکھ کارکنوں کو قتل کی دھمکیوں کا سامنا رہا۔ بیانڈ بارڈرز کی رپورٹ کے مطابق سکھ کارکنوں کے خلاف بھارتی سرگرمیاں صرف کینیڈا، امریکہ، برطانیہ تک محدود نہیں، جرمنی تک پھیل چکی ہیں۔ مودی سرکار کے گودی میڈیا کا پاکستان کے خلاف ایک اور جھوٹا پروپیگنڈا بیانیہ بے نقاب۔ گودی میڈیا نے ایک بار پھر پاکستان کو متنازع بیانیے سے جوڑنے کی ناکام کوشش شروع کر دی۔ بھارتی میڈیا نام نہاد کالعدم تنظیموں کا نام لے کر پاکستانی سفارتی اور دفاعی معاہدوں کو اسرائیل سے جوڑنے کا من گھڑت پروپیگنڈا کرنے لگا۔ مقبوضہ کشمیر کے علاقے راجوڑی میں بھارتی فوجیوں کی موت سے متعلق من گھڑت پروپیگنڈا کیا گیا۔ پاکستانی حاجیوں کی وطن واپسی کے لیے آپریشن کا آغاز کل سے ہوگا۔ حج آپریشن کے پہلے روز 5 پروازیں اسلام آباد آئیں گی، 4 پروازیں کراچی اور لاہور، 3 پروازیں ملتان اور سیالکوٹ، 2 پروازیں فیصل آباد، 1 پرواز سیالکوٹ اور کوئٹہ پہنچے گی۔ کراچی میں جناح اسپتال کے واش روم میں بچے کی پیدائش کی تحقیقات، اسپتال انتظامیہ نے واقعے کی تحقیقات کے لیے 3 رکنی کمیٹی بنا دی۔ کمیٹی 48 گھنٹے میں تحقیقات مکمل کر کے رپورٹ ڈائریکٹر آفس میں جمع کرائے گی۔ کراچی میں عید پر ٹریفک کم ہونے کے باوجود بھی حادثات ختم نہ ہوئے۔ عید کے دوران ٹریفک حادثات میں 6 افراد کی زندگیوں کے چراغ گل۔ کورنگی نمبر 5 میں خوفناک موٹر سائیکل حادثے کی CCTV فوٹیج بھی سامنے آ گئی۔ وزیر آباد کے قریب کوٹ بیلا میں 8 افراد ڈوبنے کا واقعہ، دریا چناب سے تیسرے روز ایک بچی کی لاش نکال لی گئی۔ دریا میں ڈوبی ایک عورت اور بچی کی تلاش کے لیے آپریشن کل بھی جاری رہے گا۔ بدقسمت خاندان عید پر پکنک منانے دریا پر آیا تھا۔ صہیونی فوج کی لبنان پر شدید بمباری، مختلف مقامات پر فضائی حملوں میں باپ بیٹے سمیت 4 افراد شہید، متعدد زخمی ہو گئے۔ جنوبی لبنان میں گزشتہ روز سے جاری حملوں میں طبی عملے کے رکن سمیت 11 سے زائد افراد شہید۔ اسرائیلی فوج کی زمینی پیش قدمی بھی جاری، مزید 4 دیہات خالی کرنے کی دھمکی۔ اسرائیلی فوج کے خلاف حزب اللہ کی جوابی کارروائیاں بھی جاری، حزب اللہ نے اسرائیلی علاقوں پر 15 راکٹ داغے۔ امریکی جج کا کینیڈی سینٹر سے ٹرمپ کا نام ہٹانے کا حکم، صدر ٹرمپ کا عدالتی فیصلے پر سخت رد عمل۔ کہا یہ سارے کام بنیاد پرست بائیں بازو کے ڈیموکریٹس میری مخالفت میں کر رہے ہیں۔ جج کرسٹوفر کوپر کا تقرر سابق امریکی صدر براک اوباما نے کیا تھا۔ مناسب دیکھ بھال نہ ہونے کے سبب کینیڈی سینٹر بند ہونے جا رہا تھا۔
ٹرمپ انتظامیہ کینیڈی سینٹر کی تزئین و آرائش کر کے اسے بہتر بنانا چاہتی تھی۔ امریکی ریاست ورجینیا میں خوفناک ٹریفک حادثہ، سیاحوں سے بھری بس متعدد گاڑیوں سے ٹکرا گئی۔ حادثے میں 5 افراد ہلاک، 30 سے زائد زخمی ہو گئے۔ حکام کے مطابق زخمیوں کی حالت تشویشناک ہونے کے باعث ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ۔ مرسیڈیز بینز کی امریکہ سے رخصتی کا خدشہ۔ امریکی میڈیا کے مطابق نئی قانون سازی کا مقصد امریکی آٹو مارکیٹ میں چینی شمولیت کو محدود کرنا ہے۔ مرسیڈیز بینز کو اپنی بقا کے لیے کار ساز کمپنی کا اپنا بڑا حصہ امریکی سرمایہ کاروں کو فروخت کرنا ہوگا۔ نئے قانون کے تحت غیر ملکی کار ساز کمپنیوں کی گاڑیاں امریکہ میں فروخت یا درآمد نہیں کی جا سکیں گی۔ برطانیہ میں ریکارڈ توڑ گرمی، انگلینڈ کے کچھ حصے پانی کے بحران کا شکار۔ جنوب مشرقی انگلینڈ میں ہزاروں گھرانوں کو پانی دستیاب نہ ہو سکا۔ پینے کے پانی کے حصول کے لیے قطاریں لگ گئیں۔ حکام کے مطابق ہیٹ ویو کے باعث پانی کی طلب میں اضافہ ہوا۔